السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. صبح بخیر. آج کی دعا ہے صبح شام پڑھنے والی. اللہم اسبابی من نعمت او بی احد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر. مطلب ہے اے اللہ، جو بھی کوئی نعمت مجھے یا تیری کسی بھی مخلوق کو آج صبح ملی ہے، تنہا تیری ہی طرف سے دی ہوئی ہے. تو اکیلا ہے، تیرا کوئی بھی شریک نہیں ہے، لہذا تیری ہی تمام تر تعریف ہے اور تیرا ہی شکر ہے. شام کو جب یہ دعا پڑھیں تو ماں اسبا بی کی جگہ ماں امسا بی کہیں. حضرت سبحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسلمان